ویڈیو کو شیئر کیجئے، قمر بھائی ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، غلفام مرشد بھائی ویڈیو کو شیئر کیجئے، ہیئر وی گو جی، گبر آف ٹیبلز، ابھی بٹ ساکی سپورٹس کا بلہ ہاتھ میں تھامے ہوئے سامنا کر رہے ہیں، شاٹ کھیل دیا ہے اسکوائر لگ کی جانب، کوئی فیلڈر جی ہاں موجود ہے، فیلڈر اچانک سے نمودار ہوئے، یقین عرفان نونا امپائر کو کراس کر رہے ہیں، اس بار ایک سے چھ گنتی کر لیجئے، اسکوائر لیگ کے اوپر سے روانہ کیا اس گیند کو، چھ رنز کے لیے پہلا سامنا کریں گے سہیل، آئے اٹھایا اس گیند کو ٹیم اسکوائر لیگ کے اوپر سے، اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کر لیجئے، کبر پارٹی کو بھرپور چھکا آیا ہے بولر کو، بولر یقینی طور پر پریشر میں، پہلے اوور میں 11 رنز آئے تھے، زیادہ ڈیمیج نہیں پہلے اوور میں، یہ لیجئے مڈل کٹ پہ فیلڈر موجود لیکن اس کی کتنی پرواہ نہیں کی، زیبی بٹ نے اگلا گیند، آؤٹ، او یو ٹی، کبر آف ٹیبل، پویلین واپس لوٹ گئے، عرفان نونا اٹھایا، او مائی گاڈ، یہ گیند بہت دور گئی ہے، اس گیند کو گوگل میپ پہ ڈھونڈیے، بی شیئر وتھ، تھینک یو ویری مچ یار، عرفان نونا چھوڑا تھا اس گیند کو، یہ لیجئے اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کر لیجئے، آسان گیند نہیں تھا یہ چھکا مارنے کے لیے، سے کم ان کا کمنٹ میں ضرور پڑھ پاؤں، ونس اگین عرفان نونا، نونا اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کر لیجئے، یہ گیند گراؤنڈ سے باہر جائے گی، نیو بال پلیز، تھینک یو ویری مچ، واہ کیا کہنے حسن پینڈا، آج خطرناک حسن پینڈا، یہ لیجئے آؤٹ آف دا باک، ون مین آرمی، اٹھایا سیدھے بلے کے ساتھ، ایک سے چھ گنتی کیجئے، رنز کا مجموعہ بڑھتے ہوئے 68، یار کنے رکھے اتنے بیگ، کتنا بیگ، مائک دس رکھے اپنا، پہلی گیند کا سامنا، اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کیجئے، دانی ضعف آدمی ہے، چنوں کو کیا ٹارگٹ ملتا ہے، بولر ایک بار پھر سے ہم پانچ کو کراس کر رہے ہیں، یہ اٹھا دیا گیند کو، اس بار فاد میاں چنو آ رہے ہیں، مشکل ہے کیچ چھوڑا جائے، بہترین کیچ، تین چوتھا گیند، 90 رنز بن چکے، اٹھایا ہے فیلڈر ہے لیکن صرف دیکھ سکتے ہیں 6 رنز کے لیے، علی بھٹو اگلا گیند جی،
اٹھایا بڑا تیز شاٹ چار رنز کے لیے علی وٹو بھی باقی ہے تمور مرزا اور وفاد میاں چنو کیا یہ ٹارگٹ چیز کر پائیں گے یہ دیکھنے والی بات ہے اٹھایا تمور مرزا گیند کے پیچھے یہ دیکھیے اور فاد میاں چنو سے آپ دوڑ لگا رہے ہیں اتنی اتنی بڑی ٹانگیں ہیں ان کی احمد اٹھایا لیکن بال بال بچے وہاں پر فاد میاں چنو اپنے بالنگ کے نشان سے روانہ ہوئے اٹھایا اس گیند کو اور گیند گراؤنڈ سے بہت دور مکس پہلا حملہ پہلی گیند کا سامنا حملہ کیا وہاں پر تیمور مرزا نے بولر احمد روانہ ہوئے امپائر کو کراس کر رہے ہیں او ہو ایکسلنٹ ویل ڈن احمد کلفی بولر احمد اپنے بالنگ کے نشان سے اٹھایا فلک کیا اس گیند کو رنز دو جائیں گے چھ رنز معافی چاہتا ہوں اٹھایا ایک سے چھ گنتی کیجیے گیند اسکوائر لے کر کے چھ رنز کے لیے ایکسلنٹ ارسلان بھائی نے ویڈیو کو شیئر کیا تھینک یو گیند ہوا سے میں میں گفتگو اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کیجیے ٹی ایم دا باس از بیک اٹھایا گیند ہوا میں فیلڈر نیچے لیکن صرف دیکھ سکتے ہیں چھ رنز آ جائیں گے پھر آئے روانہ ہوئے اٹھایا سیدھا فیلڈر کے ہاتھ میں 21 گیند میں 59 کی فری ایٹ کا سامنا کریں گے ٹی ایم احمد واو ایکسلنٹ دا باس از بیک ٹی ایم روانہ ہوئے یہ لیجیے علی اصغر نے علی وٹو کو اٹھایا گیند سے چھ رنز کے لیے مڈ وکٹ کے اوپر سے محبت سے ایک اور وکٹ آیا جی شاٹ کھیلا ہے اٹھایا فیلڈر فیلڈر کیچ ڈراپ کیچ ڈراپ 11 اگلا گیند اوہو ایک اور چکر اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کیجیے 30 باقی 13 گیندیں 30 رنز باقی جن دوستوں کو یہ بلہ چاہیے نیچے دے گئے نمبر پر پرسنل رابطہ کر سکتے ہیں واٹس اپ کر سکتے ہیں گارنٹی کے ساتھ پلیئر ایڈیشن چیز ملے گی ایچ اینڈ ٹیکن 12 گیندیں 30 باقی 10 گیندیں 27 باقی بولر ایک بار پھر سے شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے گیند گراؤنڈ سے بہت دور کچھ بھی نہیں کہہ سکتے آپ
بولر 8 گیندیں 21 شاٹ گیند ہوا میں فیلڈر ڈائیو کیا کیچ ڈراپڈ آہا کام کر گئے تھے بولر اپنا یہ میچ چھوڑ دیا آپ نے بھائی پہلے وکٹ کیا اسی بولر ایک بار پھر اٹھایا ہیلو اینڈ گڈ بائے نو بال ایز ویل واٹس گوئنگ آن او مائی گاڈ یہ کیا ہو رہا ہے ریڈیکولس فرام بولر نو سات گیندیں پھر سے فری ہٹ ہے نو بال تھا بولر ایک بار پھر امپائر کو کراس کر رہے ہیں اٹھایا گیند ہواؤں سے باتیں کرتے ہوئے آؤٹ آف دا پارک اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کر لیجیے پانچ رنز باقی محض صرف پانچ رنز باقی ہیں بولر اٹھایا اور تیمور مرزا نے دوڑ لگا دی ہے فائنل میں کوالیفائی کر کے اللہ حافظ فائنل کے ساتھ آتے ہیں